Hello and welcome to our YouTube channel. If you are new then please subscribe us and press the bell icon. बात बहुत अहम हो रही है और क्यों मैं ये कह रहा हूँ वो इसलिए कि ये बात है पाकिस्तान की. पाकिस्तान है तो हम हैं, यही हम कहते आए हैं, यही कहते रहेंगे. मगर हमें ये जाहिर करना चाहिए अपने कौल, अपने फेल, अपने अमल से कि ये बात कि पाकिस्तान और हम एक साथ हैं, एक साथ हमारी पहचान है, इसके लिए हमें अमली मज़ाहरा करना पड़ेगा. और इस मज़ाहरे में जाहिर है कि फ़र्द की हैसियत से मैं अकेला नहीं हूँ. ये फ़र्द का भी मामला है, ये हमारे माशरे का भी मामला है, इसमें हमारे साहिब इक्तदार और हुकूमतों में हैं उनका भी मामला है. अगर ये सब इस पे तवज्जो दें कि वक्त और ज़माना उनसे क्या चाहता है और पाकिस्तान आगे और आने वाले ज़मानों में कैसा पाकिस्तान होना चाहिए और हो सकता है, तो इसके लिए हमें सबको मिल के काम करना पड़ेगा. अब यहाँ ये बात आगे इस तरीके से बढ़ाई जा सकती है कि पाकिस्तान की पहचान दरअसल वो है कि जो आलमगीर सतह पे जानी जाए, यानी पूरी दुनिया, ये तो पूरी दुनिया है, उस पूरी दुनिया में ऐसा हो, खुदा करे ऐसा हो कि देखें लोग कि अच्छा ये पाकिस्तान है और इसके लोग ऐसे हैं कि जो हमारे कंधे से कंधा मिला के आगे जाने का सफ़र जो है उसमें कदम रख रहे हैं, हमारे साथ हैं. जिस तरीके से दुनिया तरक्की की तरफ गामजन है, आने वाले ज़मानों में इंसान और इंसानियत के लिए काम कर रही है, साइंस टेक्नोलॉजी और नए ज़मानों को देख रही है, तो ये भी उसी रास्ते पे कदम ब कदम जाने की कोशिश कर रहे हैं. ये तशख्स बनना चाहिए. मगर ये तशख्स कैसे बनेगा, यानी ये पहचान कैसे बनेगी, इसलिए कि उसकी तो एक एलिजिबिलिटी है जिसे आप कहते हैं कि अगर आपको कोई काम करना हो, कहीं कोई दाखला लेना हो, कोई और सिलसिला हो, तो आपके लिए ये है कि आप फलां पर्चा पास किए हुए हों, फलां इम्तहान पास किए हुए हों, तो आपका दाखला होगा. इसे हम कहते हैं कि बुनियादी शराइत. तो बुनियादी शराइत क्या है, कैसे पहचाने जाएंगे? नहीं पहचाने जा सकते. ये एक बिल्कुल सिलसिला तयशुदा है. जब तक के पाकिस्तान और हम सब मिलके इस कौम को, अपनी सोसाइटी को जो पाकिस्तान की सोसाइटी है, उसे नॉलेज बेस्ड सोसाइटी नहीं बना देते. इसलिए कि दुनिया में जो सिक्का चल रहा है ना, वो फौरन हमारी नज़र उस पर चली जाती है, डॉलर पे. डॉलर वगैरह कुछ नहीं है भाई, जो सिक्का जो चल रहा है वो है नॉलेज का. अगर आपके पास नॉलेज ही नहीं है तो आप इन ज़मानों में किस तरीके से, आने वाले ज़मानों में क्या मनसूबाबंदी आप करेंगे? तो इसलिए ज़रूरी और लाजमी है कि हमें अपनी पाकिस्तानी सोसाइटी को नॉलेज बेस्ड सोसाइटी बनाना ही बनाना है. और इसके लिए लाजमी है कि हमारा एक निज़ाम तालीम का वो ऐसा हो कि जिसमें से जो हमारे नौजवान प्रोफेशंस में आ रहे हैं, पेशावराना जिंदगियों में कदम रख रहे हैं, वो सारे ऐसे हों कि अपने वक्त को पाकिस्तान को संभालें, और इसके साथ साथ उनकी पहचान ये हो कि ये जो दुनिया में जो एक मेयार है उस मेयार पे भी पूरे उतरते हैं. इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी आज भी है और उस वक्त भी था कि जब पाकिस्तान मारिज़ वजूद में आया था. उस वक्त से लेके आज तक ये ज़रूरत जो है वो सबसे अहम ज़रूरत है कि हमें अपनी सोसाइटी को नॉलेज बेस्ड बनाना है, हमारे तालीमी इदारे जो हैं वो अपना काम कर रहे हों. अब मसला ये है कि अगर कोई मुझसे ये सवाल करे कि इस वक्त जो हमारा तालीमी निज़ाम हमारे पास है पाकिस्तान में काम कर रहा है, तो क्या आप उससे मुतमईन हैं? अच्छा, मैं क्योंकि हायर आला तालीम से मुतालिक रहा हूँ और इसमें भी कम वेश 50 साल से ज़्यादा का अरसा है, तो आला तालीम को मैं जानता हूँ. बुनियादी तालीम जहाँ से सारा सिलसिला शुरू होता है वो भी मेरे नज़रों के सामने है. वहीं से लोग गुजर के और फिर आला तालीम की तरफ आते हैं,
तो एक पूरा मंजरनामा नजर में तो है और मेरी नजर में है तो न जाने किस किस की नजर में होगा, इसलिए कि पाकिस्तान में सोच विचार करने वाले, देखने वाले, महसूस करने वाले बहुत सारे हैं। तो अब इस मंजरनामे में मैं बिल्कुल मुतमईन नहीं हूं तालीम से, इसलिए कि जिस तरीके से तालीम को आगे जाना चाहिए था और आगे जाना चाहिए है इस वक्त भी, अगर हम अपने इसलाह कर लें और अपना मरकज़ नज़र तालीम को और तालीम के हुसूल को बना सकें तो इससे बेहतर कोई काम नहीं है, मगर ये हो नहीं सका। इसमें कई सिलसिले एक साथ शामिल हो जाते हैं। एक सिलसिला तो यह है कि बुनियादी तालीम से जब मामला शुरू होता है तो बुनियादी तालीम हमारी जो हुकूमतें हैं उनकी ज़िम्मेदारी है कि वो जो कहते हैं कि फ्री एंड अवेलेबल, बुनियादी तालीम जो है वो मौजूद भी है, वो आप तक पहुंच सकती है और फ्री है, यानी कोई उसका वो नहीं है। मगर अब आप इस पे नज़र डाल लें तो मुझे ये लगा कि सन 47 तक अब तक एक तो जितना बुनियादी तालीम का काम होना चाहिए था उतना नहीं हुआ, जितने बच्चों को स्कूलों में जाना चाहिए था उनके जाने का इंतज़ाम नहीं हो सका। शायद इस वक्त भी आदाद व शुमार बदलते रहते हैं, लेकिन जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो 2.5 करोड़ बच्चे पाकिस्तान में अभी ऐसे हैं कि जिन्होंने स्कूल किया वो तो स्कूल की दीवार के नीचे से भी नहीं गुजरे किसी। तो अब हम देख रहे हैं कि हमें नॉलेज बेस्ड सोसाइटी बनानी है। इधर आलम यह है कि 2.5 करोड़ बच्चे स्कूल जाने की उम्र से निकल जाएंगे, फिर उसके बाद उन्हें कहाँ आप खपाएंगे, क्या करेंगे उनका। सो ये बेतवज्जही इस तरीके से सामने आ रही है कि हमारे इन 70 बरस जो हमारे गुजर गए इससे, इन बरसों में जो हुकूमत की जिम्मेदारी थी कि बुनियादी तालीम का बेहतरीन इंतज़ाम मुल्क में राइज करते, वो मेरा ख्याल है कि उसमें कामयाब नहीं हो सके। इसमें एक हुकूमत नहीं है, हम किसी को मुरीद इल्ज़ाम नहीं ठहरा रहे अलहदा अलहदा। इज्तमाई तौर पे पाकिस्तान में जब से बना है और अब तक ये जो हमारी तरजीहात की फहरिस्त एक बनती है उसमें तालीम जो है कहीं नज़र नहीं आ रही। अगर 5वें या 6वें नंबर पे आपने तालीम को रखा है तो ये तरजीहात में तो नहीं है, ज़रूरत के हिसाब से आपने कर दिया है, जितना कुछ मुहैया कर दिया है उसमें जो कुछ हो सकता है वो हो जाएगा। तो इससे क्या हुआ, इससे ये हुआ कि बुनियादी तालीम से आला तालीम तक हमने जो इंतज़ाम कर सके वो कर दिया और बाकी हमने अपने वक्त पे छोड़ दिया। ये मैंने बड़ी ख़तरनाक बात एक आपसे की है जो आखिरी की है, बहुत सारे मसाइल का हल हम ये समझते हैं कि आप वक्त पे छोड़ दीजिए, वक्त खुद तय कर देगा। ओहो, वक्त वक्त जो है वो बहुत ही सख्त गिर किस्म की चीज़ है। वक्त जो है वो ज़्यादा कंसेशंस नहीं देता कि ये भी भूल जाए वो भी भूल जाए आपको रास्ता दे दे, वो उसकी पकड़ बहुत है। तो वक्त के हवाले कर देना सबसे आसान काम यही है, वक्त आपको जो चाहे बना दे, ना चाहे तो ना बनाए। अगर आपने वक्त पे छोड़ दिया है तो ये तो एक बिल्कुल ही इस कस्म की बात है कि इससे कोई तरक्की या कामरानी या उसका कोई सिलसिला नहीं मिल सकता, वक्त अपने फैसले खुद कर देगा। और इसमें एक बड़ी दिलचस्प बात आपसे मैं ये कहूँ कि ये जो हम वक्त पे छोड़ते हैं कि वक्त फैसला करता है, तो वक्त कैसे फैसले करता है, इनफरादी तौर पर भी और इज्तमाई तौर पर भी। वक्त फैसले इस तरीके से करता है कि जो सलूक आप वक्त के साथ करते हैं वही वो आपके साथ करेगा। क्या हम वक्त की कदर करते हैं, क्या हमें अंदाज़ा है वक्त की कदर व कीमत का, क्या हम ख्याल रखते हैं कि वक्त को, ये गुजरता हुआ वक्त जो है ये कैसा है कि अगर गुजर गया तो हमारे हाथ नहीं आने वाला। तो क्या हमने अपनी मनसूबा बंदियाँ और वो इस लिहाज से की हैं, नहीं, हम तो वक्त पे तवज्जो ही नहीं दे रहे, बेतनाई।
اور پھر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وقت ہم سے بڑھی ہے اتنا ہی بڑھتے یہ کیسے ہو سکتا ہے تو اگر وقت نے بھی آپ کے ساتھ وہ کیا کہ جو سلوک ہم نے وقت کے ساتھ کیا ہے تو بہت تشویشناک صورتحال بنے گی اور بن بھی رہی ہے مختصر یہ کہ کسی حکومت کی ترجیحات کی فہرست میں تعلیم ہے ہی نہیں اس مقام پہ کہ جہاں اسے ہونا چاہیے اب اس میں ایک وقت ایسا تھا کہ حکومتیں آتی تھیں اور وہ تعلیم کے حوالے سے اعلانات کرتی تھیں اس میں یہ بھی تھا کہ ہم اب عوامی امنگوں کے عین مطابق تعلیم کی پالیسی بنائیں گے سو ایک رواج تھا کہ یہاں تعلیمی پالیسیاں بنتی تھیں ایک بار مجھے خیال ہوا کہ یہ تعلیمی پالیسیاں اتنی ساری جمع ہیں پانچ سالہ منصوبے میں پالیسی بنتی ہے تو دیکھنا تو چاہیے ایک نظر تو کچھ تعلیمی پالیسیوں کو اول تاخیر پڑھا تو پتہ یہ چلا کہ اس میں تو اچھی باتیں ہیں ساری اس میں اگر 10% بھی عمل درآمد ہو جائے امپلیمنٹ ہو جائے تو اس کے اچھے نتائج نکل سکتے ہیں مگر بدقسمتی سے جہاں منصوبہ بندیوں میں آپ کا امپلیمنٹیشن آتا ہے عمل درآمد وہاں صفر اب آپ منصوبہ بندی بنائیے شیلف پہ رکھتے جائیے بنائیے شیلف پہ رکھتے جائیے کچھ نہیں ہونے کا تو عملی مظاہرے کی ضرورت ہے اور ہمیں سب سے پہلے بنیادی تعلیم کو ٹھیک کرنا ہے بنیادی تعلیم کو ٹھیک کرنے کا عمل شروع اس طریقے سے ہو سکتا ہے کہ ہم اس کے نصاب پہ بھی توجہ دیں اس کے نظام پہ بھی توجہ دیں اور تعلیم کو ایک نئے اور بدلتے ہوئے راستے کے ساتھ آگے لے جانے کی کوشش کریں اس میں نصاب بھی بدلیں گے نظام بھی بدلے گا چیزیں درست ہوں گی مگر مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ کے ہاں تعلیمی یا تعلیم کے لیے جس طریقے سے ہم لوگ تیار کرتے ہیں کہ یہ استاد بنیں گے اساتذہ تو وہ پڑھ کے آتے ہیں گریجویٹ ہوتے ہیں کسی نے بی ایڈ کیا ہے ایم ایڈ کیا ہے تو جب وہ داخلہ لیتے ہیں تو ان کی بنیادی وہ ہوتا ہے کہ اس نے بی اے کیا ہوا ہو اس کے بعد بی ایڈ میں تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ان کی ایلیجیبلٹی ہے اگر یہ بی اے کیے ہوئے نہیں ہیں تو آگے داخلہ نہیں لے سکتے اب ہم نے اسے بدلا اور اب جو ہے وہ ذرا نیچے کی سطح سے بھی اوپر داخل ہو سکتا ہے اس کے پانچ سالہ پروگرام اور اس طریقے سے آگے بڑھ سکتے ہیں مگر میں یہ بات نہیں کر رہا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کی جو ایلیجیبلٹی ہے جو بھی پڑھنے کے لیے استاد بننے کے لیے ہمارے کالجوں میں آئیں گے ہماری یونیورسٹیوں میں آئیں گے ان کے لیے بنیادی ضرورت یہ ہے کہ وہ بقید و ہوش و حواس جسے ہم کہتے ہیں بائی چوائس استاد ہونے کی تمنا رکھتے ہوں وہ یہ سمجھیں کہ بھائی یہ جو پیشہ ورانہ زندگی ہے ایک استاد کی مجھے اسی میں جانا ہے مجھے ساری زندگی اسی میں گزارنی ہے مجھے اس کا خیال نہیں کرنا کہ مسائل ہیں مشکلات ہیں یا آسانیاں ہیں اور یہ میں اس لیے کروں گا کہ میرا کمٹمنٹ ہے ایجوکیشن کے ساتھ آپ کی چوائس ہے آپ تو اپنی پسند سے آ رہے ہو مگر دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ لوگ پڑھ لکھ لیتے ہیں اس سلسلے میں شامل ہو جاتے ہیں وہ سوچتے ہیں کہ کہیں اور ملازمت نہیں ملی تو استاد کی تو ملی جائے گی تو بائی چانس جسے کہتے ہیں نا ان لوگوں کی تعداد ہمارے تعلیمی اداروں میں بحیثیت استاد کام کرنے والوں میں بہت بڑی تعداد موجود ہے جو بائی چوائس آئے نہیں ان کا کوئی کمٹمنٹ ایجوکیشن سے نہیں ہے وہ کیا پڑھائیں گے کیا تیاری کرائیں گے انہیں اس کا اندازہ ہی نہیں کہ کیسے پڑھایا جاتا ہے تدریس ٹیچنگ اس کے طریقے ٹیچنگ میتھڈالوجیز وہ کیسے بدلتی چلی جاتی ہیں نئے زمانوں میں کیا ہیں ہم بچوں کو جس عمر کے وہ بچے ہیں ان کے حساب سے ہم کیسے انہیں سمجھائیں گے تیار کریں گے نہیں ہے
سو پہلی بات تو یہ کہ ہمارے اداروں میں ان لوگوں کو شریک کرنا چاہیے, انٹرویو کر کے, دیکھ کے, گزار کے, یہ نہیں کہ انٹری ٹیسٹ دے دیجئے, پاس ہو گئے, آ جائیے. دیکھیں کہ اس میں وہ جوہر ہے کہ یہ استاد بن سکتا ہے, ساری زندگی استاد کی زندگی گزار سکتا ہے, ان لوگوں کو اس میں لیں. ایک تو یہ بات. دوسری بات یہ کہ اس نظام کو زیادہ سے زیادہ پھیلانے کے لیے اور اسے کور کرنے کے لیے, جو میں نے کہا کہ 2.5 کروڑ بچے باہر گلیوں میں پھر رہے ہیں, گھوم رہے ہیں, ان کے لیے ہمیں اسکول کھولنے پڑیں گے. یہاں تو کہیں الٹا نظر آ رہا ہے کہ بعض دفعہ تکلیف ہوتی ہے یہ سن کے کہ اس برس اتنے اسکول بند ہو گئے. سرکاری اسکول جو ہے وہ ایک سمجھ لیجئے گا کہ ایسی کچھ خوشگوار اصطلاح رہی نہیں. کیوں نہیں رہی بھائی؟ سرکاری اسکول ہی تو ہوتے ہیں بنیادی طور پہ جو مہیا کرتے ہیں تعلیم, کہاں ہے؟ تو اسکول اور ادارے کھولنے چاہیے, اس میں اس قسم کے اساتذہ جیسے میں نے کہا ان کی تیاری کر کے ان کو لے کے آئیں, اور وہ لوگ کہ جو اسکول سے باہر ہیں انہیں اسکول کی سطح پہ کم سے کم لانے کی کوشش کی جائے. یہ ایک بہت بڑا کام ہے اور وسائل بھی چاہتا ہے. اس لیے کہ یہ بات میں نے اتنی آسانی سے کہہ دی, آپ تک پہنچ گئی, مگر اس کے لیے وسائل بھی چاہیے, اور وسائل پوری تعلیم کے لیے چاہیے. وسائل کے حوالے سے شاید بات آگے نکلے, مگر یہ کہ اگر یہیں میں اسے سم اپ کر دوں, یعنی ساری دنیا میں ایک معیار مقرر ہے. وہ معیار کیا ہے؟ معیار یہ ہے کہ جس ملک کی بھی جو جی ڈی پی ہے اس کا 4% تعلیم پہ خرچ کیا جائے گا, کیا جانا چاہیے. یہ ایک معیار ہے دنیا کا, اور اب یہ 4% سے اوپر بڑھ گئی ہے. یعنی ساری دنیا میں اپنی ان کی جو جی ڈی پی ہے اس کا 4% سے زیادہ تعلیم پہ خرچ کر بنیادی طور پہ. ویسے تو کوئی 12% تعلیم پہ خرچ کر رہا ہے, کہیں 14% تعلیم پہ خرچ ہو رہا ہے, مگر 4.5% تو لازمی ہے. اچھا, پاکستان کی اب پوری تاریخ لے لیجئے, سارے زمانے لے لیجئے, جب سے لے کے آج تک لے لیجئے, پاکستان میں جو جتنی بڑی سطح پہ تعلیم کو سپورٹ ملی, جسے آپ کہتے ہیں فائنینشل, وہ ایسی پہنچی کہ ہم 2.6 جی ڈی پی کا 2.6 تعلیم پہ خرچ کرنے لگے, اور اب جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں, اگر یہ اعداد و شمار صحیح ہیں تو پھر ہم 2.6 سے واپس 1.5 پہ آ چکے ہیں. یعنی 1.5% آپ جی ڈی پی کا تعلیم پہ خرچ کر رہے ہیں. یہ 1.5 جو ہے یہ پوری تعلیم کا ہے, اس میں 75% بنیادی تعلیم کا اور 25% اعلیٰ تعلیم کا. اب کہاں 4.5% کم از کم خرچ کرنا ہے, وہاں ہم 1.5-1.6 پہ موجود ہیں. اور یہ صرف تعلیم کا ہی نہیں ہے, یہ اب اس وقت کا تو بہت اہم موضوع ہے کہ جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ ہمارے لوگوں کے لیے علاج, معالجہ, بیماریاں, ان سے لڑنے کی, ان سے بچنے کی کیا تدبیر ہے. تو اس میں بھی, وہاں بھی, ہر جگہ یہی ضرورت ہے کہ آپ جی ڈی پی کا کتنا خرچ کر رہے ہیں ہیلتھ کیئر پہ. تو ماشاءاللہ پاکستان میں ہیلتھ کیئر پہ 1% خرچ ہو رہا ہے, اس میں ان کی تنخواہیں بھی ہیں, اس میں علاج معالجہ بھی ہے, اس میں دوائیں بھی ہیں. یہ ہیلتھ کیئر ہے یا یہ تعلیم ہے؟ اسی لیے میں نے شروع میں یہ کہا تھا کہ
اتنا 52-53 سال تعلیم کے اس میں گزارنے کے بعد میں یہ کہتا ہوں کہ میں تعلیم سے اور اس نظام سے مطمئن نہیں ہوں، اور ہمیں روز اول کی طرح پھر ایک منصوبہ بندی کر کے تعلیم کے لیے آگے بڑھنا چاہیے۔ بہت زمانہ ہوا ایک جگہ اسی طریقے سے کہیں گفتگو تھی، اس میں پہلی بار غالباً میں نے یہ تجویز دی تھی کہ پاکستان میں ان 70 برسوں میں بہت مرحلے ایسے گزرے جب ایمرجنسیاں لگ گئیں، ایمرجنسی میں تو چیزیں کچھ سے کچھ ہو جاتی ہیں، کاش ایسا ہوتا کہ ہم یہاں تعلیمی ایمرجنسی نافذ کر دیتے اور ہم یہ کہتے کہ ہم 3 وقت کی روٹی نہیں کھائیں گے، ہم 2 وقت کھائیں گے مگر اپنے بچوں کو تعلیم دیں گے۔ یہ وسائل مہیا کیے جا سکتے تھے مگر ہمارے ہاں تو تعلیمی ایمرجنسی تو نافذ نہیں ہوئی، اعلانات ہوتے رہے کہ ہم ایسے کر دیں گے، ہم ویسے کر دیں گے، چنانچہ اسی کے انتظار میں ہم ابھی وقت گزار رہے ہیں۔ اب آتے ہیں بالکل مختصراً، تاکہ یہ تعلیم کا معاملہ وہ ہے اعلیٰ تعلیم۔ میں نے عرض کیا کہ جو فنڈز مہیا کیے جا سکتے ہیں اس میں 25% اعلیٰ تعلیم کا ہے، 75% بنیادی تعلیم کا۔ تو جب بنیادی تعلیم اور اعلیٰ تعلیم کو میں کمپیئر کرتا ہوں، ملاتا ہوں، دیکھتا ہوں، تو مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ جب کبھی وسائل مہیا کیے گئے تو اعلیٰ تعلیم کی سطح پہ بہتری کے آثار نمودار ہوئے۔ اس بات سے یہ کہنا کہ اعلیٰ تعلیم بہت اچھی جا رہی ہے، بالکل میں یہ نہیں کہہ رہا، اس لیے کہ میں ابھی نہیں سمجھتا کہ اعلیٰ تعلیم کی ہماری درسگاہیں جس طریقے سے اور جو تعلیم دے رہی ہیں اس سے عالمگیر سطح پہ جو ایک معیار ہے اس کے حساب سے ہم برابر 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 جا رہے ہیں۔ ابھی اس میں گنجائشیں باقی ہیں، اس میں وقت لگے گا، الرٹ رہنا چاہیے، ہمیں چیزوں کو اسی پیس پہ جس پہ عالمگیر سطح پہ تبدیلیاں ہوتی ہیں اس پہ تبدیلیاں کرنی چاہیے، وسائل مہیا کرنے چاہیے۔ تو اعلیٰ تعلیم اور مگر اعلیٰ تعلیم میں یہ ہے کہ مشنز جیسے ہم بنیادی تعلیم کے بنائیں گے، اعلیٰ تعلیم کے اگر بنائیں گے تو اس میں سکسس ریٹ بہتر ہو سکتی ہے، اس لیے کہ ہر ادارے میں اس طریقے کے اساتذہ موجود ہیں کہ جو ان چیزوں کو جانتے ہیں، اور وہ اگر کوئی کسی مقصد کے تحت پروگرام جسے آپ کہتے ہیں اس طریقے کے کوئی سلسلے بنائے جائیں تو اعلیٰ تعلیم میں بہتری لائی جا سکتی ہے۔ مگر مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ اعلیٰ تعلیم میں بھی ایک یونیورسٹی کھیل ایک جاری ہے۔ مثلا اس میں کوئی شک نہیں کہ اعلیٰ تعلیم کی جو ضرورت ہے جسے ہم کہتے ہیں ایکسیسیبلٹی ٹوورڈز ہائر ایجوکیشن، اعلیٰ تعلیم کتنوں کو مہیا ہے، تو پاکستان میں وہ میرا خیال ہے 10-12% سے زیادہ نہیں ہے، اس کے قریب قریب ہی ہوگا، اور یہ بہت بہت نیچے ہے۔ اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اور تعلیمی ادارے کھولیں تاکہ اس میں اعلیٰ تعلیم کے لیے جو لوگ چاہتے ہیں ان کو موقع ملے اعلیٰ تعلیم کے لیے، مگر ہمارے ہاں یہ ہو رہا ہے کہ ہمیں نئی یونیورسٹیاں کھولنی ہوتی ہیں یا نئے کسی اس میں وہ کرنا ہوتا ہے تو وہ جو اس کا بجٹ ہے اس پہ ڈائیورٹ کر دیتے ہیں، اس میں سے نئی یونیورسٹیاں کھل گئیں، پرانے کے کٹ گئے۔ آپ ان کی ضرورتوں کے حساب سے کس طریقے سے رقومات اور فنڈز مہیا کریں گے کہ اعلیٰ تعلیم کا جو معیار ہے وہ یونیورسٹیاں جو دے رہی ہیں وہ اس کو مستحکم طور پہ اس پہ قائم رہیں؟ سو اگر نئی یونیورسٹی پرانی کی کاسٹ پہ کھولنی ہے تو یہ تو ایک عجیب قسم کا کھیل ہے، مگر رقومات اگر مختص کی جائیں، بہتر کی جائیں، تو ہمیں اعلیٰ تعلیم میں شاید زیادہ بہتر مواقع فراہم ہو سکتے ہیں۔ اس میں مجھے ذرا سا امکانی صورتحال بہتر نظر آتی ہے۔ تو مجموعی طور پہ اگر ہم اسے سم اپ کریں تو یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ کیونکہ مستقبل کا سوال ہے، کیونکہ آنے والے زمانوں کا سوال ہے،
پاکستان کو مستحکم بنانے کا سوال ہے تو اس کے لیے شاید یہی ضروری ہو کہ ہمیں اور چیزوں سے اپنے وسائل اور مسائل کو نکال کے زیادہ سے زیادہ تعلیم کی طرف مختص کرنا چاہیے اور ٹاسک فورس بنانی چاہیے کہ جو اعلیٰ تعلیم کے لیے یا بنیادی تعلیم کے لیے جو مقاصد ہیں اس کے لیے کام کر کے حکومتوں کو دیں. اعلیٰ تعلیم سے بہت اچھا فائدہ یہ ہو سکتا ہے کہ اعلیٰ تعلیم کے اداروں کو اگر ٹاسک دیا جائے تو وہ ملک کے بہت سارے معاملات میں اچھی منصوبہ بندیاں کر کے دے سکتے ہیں. ایک زمانے میں جب گیلانی صاحب وزیر اعظم تھے تو انہوں نے پتہ نہیں ان کے دل میں کیا آئی کہ انہوں نے یونیورسٹیز کے وائس چانسلر کو مدعو کر لیا. ہم سب بیٹھے ان کے ساتھ, میں نے کہا کہ گیلانی صاحب اگر کسی وزیر اعظم نے تعلیمی اداروں کے سربراہوں کو بلا کے تو اس میں اولیت تو وہ آپ کی آ گئی, لیکن اگر یہ صرف اولیت کے کیا ہے تو معاملہ ختم ہو گیا, ابھی سلام دعا کے بعد ہم رخصت ہو جائیں گے. تو میں نے کہا یہ کہ ٹاسک کا کیا مطلب ہے, وہ یہ کہ مثال کے طور پہ ہماری ایک منصوبہ بندی ہوتی ہے کہ عالمگیر سطح پہ جو ہمارے تعلقات پورے گلوب پہ جو, اور اس میں ہماری پالیسیز کیا ہونی چاہیے, فورن پالیسیز پاکستان کی. میں نے یہ کہا کہ آپ کی کئی یونیورسٹیوں میں میں جانتا ہوں جو تعلقات, بین الاقوامی تعلقات کے جو شعبہ, انٹرنیشنل ریلیشنز, اس کے شعبوں میں ایسے جید لوگ موجود ہیں کہ جو آپ کو بہترین پالیسی اس وقت کی اور فیوچرسٹک اپروچ کے ساتھ آنے والے زمانوں میں کیا ہونا ہے اس کے لیے آپ کو, مگر آپ نے کبھی پوچھا ہی نہیں, آپ نے کبھی ٹاسک نہیں دیا. ابھی جب معاشی اور فلاں مسائل آ جاتے ہیں تو ہمارے پاس جو ایکسپرٹس پرانے پرانے لوگ ہیں اس وقت بھی سر جوڑے بیٹھے ہیں, وہ سب کرنے لگتے ہیں. یہ ایک منصوبہ بندی ہو, یہ ٹاسک دیں کہ 50 سال بعد پاکستان کے لیے منصوبہ بندی کرنی ہے, معاشی منصوبہ بندی کرنی ہے, تو کیسی ہوگا؟ یونیورسٹیوں کو دیں, جہاں جہاں اچھے وہ ہیں انہیں آپ استعمال کریں. ایسے ہی ساری دنیا میں ایسی ہوتا ہے, ساری دنیا میں جو بڑی بڑی ایجادات ہیں وہ ریسرچ یونیورسٹیوں میں ہوئی ہے, وہ وہاں سے نکلی ہیں. تو ہمارے ہاں کیونکہ اس مقام پہ اس طریقے سے نہیں ہے, مگر خاص جو علاقے یا ایریاز ہیں اس میں ریسرچ کا اس طریقے کا انتظام ہو, اور جہاں جہاں پاکستان اور اس کا مقصد آ رہا ہو تو وہاں آپ لوگوں سے, آپ کے پاس ایک فہرست ہونی چاہیے ایکسپرٹس کی, یعنی بڑی اعلیٰ سطح کے لوگ کہ جو مشاورت میں اس میں اس میں, آپ ان سے کام لیجئے. پاکستان کے لیے کون نہیں آئے گا بھائی؟ چنانچہ اس پہ اگر ہم سم اپ کریں کہ سب سے بڑا موضوع ہمارے لیے یہی ہے کہ یہ پاکستان, اور سب سے بڑا موضوع یہ ہے کہ پاکستان ہے تو ہم ہیں, اور ہمارا اور پاکستان کا اگر ساتھ ہے تو یہ مستحکم اور بہترین اس وقت ہوگا کہ جب ہم بالخصوص تعلیمی لحاظ سے بہتر ہو سکیں گے. سو ہمیں سب کو مل کے, یعنی اس میں عام لوگوں سے لے کے خواص تک, ان سب کو مل کے یہ سوچنا چاہیے کہ آگے اگر بہتری چاہتے ہو تو اس معاشرے کو, پاکستانی سوسائٹی کو نالج بیس سوسائٹی بنا لو. سب کو اس میں کام کرنا چاہیے. تھینک یو فار واچنگ. یو کین فالو اس آن گیون لنکس اینڈ سبسکرائب آور چینل فار مور انفارمیشن. دی ریڈولنٹ, وی آر یور پروموشنل بریج.